کلب خوشاب نے یہ ٹائٹل اپنے نام کر لیا ہے اور فائنل جیت لیا ہے. دیکھ رہے ہیں آپ جو ان کا بہت ہی یعنی کہ بہت ہی شاندار طریقے سے وہ ہے اپنی سیلیبریشن انجوائے کر رہے ہیں, اور یہ بہت اعزاز کی بات ہے کہ سٹی کرکٹ کلب نے ایک اور ٹائٹل اپنے نام کر لیا ہے. So now hold your nerves guys, because we are going to welcome the winner team captain Ehsan Malik from City B Cricket Club. So I would like to call upon stage Malik Ali Sawan Awan, so he will be presenting the trophy to the winner team captain Ehsan. He is from City B Cricket Club. They have performed nicely throughout the event, throughout this festival. So last but not the least, کلب نے ایک اور اعزاز اپنے نام کر لیا ہے, تو اس کے بارے میں کیا اظہار خیال ہے؟ جی الحمدللہ, آج اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. ہم نے یہ لگاتار پانچ چک میں تیسرا ٹورنامنٹ ون کر رہے ہیں, اور الحمدللہ ہمارے لڑکوں نے بہت محنت کی ہے اور ہم بہت زیادہ پرجوش ہیں فائنل جیتنے پر. اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم. جی بہت شکریہ ملک.